حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول کریم نے ارشاد فرمایا، اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان، حضور نے ارشاد فرمایا جب شعبان کے نصف کی رات آئے، فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، تو راتوں کو قیام کرو اور اس کے دن کو روزہ رکھو، فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى يَنزِلُ فِيهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا، اللہ تعالیٰ جل شانہ نزول اجلال فرماتا ہے غروب شمس کے ساتھ ہی پہلے آسمان پر، فَيَقُولُ، اور ارشاد فرماتا ہے کوئی ہے مجھ سے بخشش مانگنے والا، میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا، میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی مصیبت میں پھنسا ہوا، میں اس کی مصیبت دور کر دوں، تو یہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا رہتا ہے یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے، اور طلوع فجر تک اس رات کو اللہ کی رحمتیں آواز دیتی ہیں۔